जी, औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और नई इन्फॉर्मेशन और नए प्रोग्राम के साथ मैं और मेरी टीम जो है वो आपके लिए पेश-ए-ख़िदमत है, जो कुछ हमसे बन पा रहा है। जितनी इन्फॉर्मेशन हम इकट्ठी कर सकते हैं, हमारी यही कोशिश है कि आप तक जो है वो नई से नई इन्फॉर्मेशन जो है लास्ट जो कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन था, उसके अंदर बड़ा हमें जोश और जज़्बा भी देखने को मिला और उसके साथ-साथ बड़ी गवर्नमेंट की तरफ से अयूदा का, हेल्प का भी ऐलान किया गया। तो इतनी ज़्यादा वो न्यूज़ हुआ करती थी, रिपोर्ट हुआ करती थी, या हमारे पास एक मवाद सा इकट्ठा होता था। हम डेली 2 घंटे का प्रोग्राम करते थे, उसके बावजूद भी जो है इतनी ज़्यादा बातें वो जो है वो रह जाती थी। तो एक नए लाइव सेशन के अंदर अस्सलामु अलैकुम, आप सब लोग जो मुझे अभी-अभी जॉइन किया है, जिन्होंने वो अस्सलामु अलैकुम कह रहे हैं, उनमें उनको सबको मेरी तरफ से इज्तमाई वालेकुम अस्सलाम। आज मेरे साथ जो है मेरी टीम के साथी भी मौजूद हैं। मैं उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ, वो उनको भूलना नहीं चाहिए क्योंकि हमेशा उन्होंने मेरा साथ दिया, जिसमें गफूर अहमद कुरैशी साहब हैं, थोड़ी देर बाद हमें जॉइन करेंगे और वो इन्फॉर्मेशन जो है वो आप तक कमेंट्स के अंदर भी शेयर करते जाएँगे। आमिर रज़ा साहब हैं हमारे साथ, उसके अलावा शबीर उस्मानी साहब हैं, इंजीनियर साहब हमारे, और सुलेमान चौधरी मछियाना साहब, अब्दुर्रहमान रांझा साहब और खुर्रम शहजाद साहब। हम जब ये कोरोना की पहली लहर जो है वो खत्म हुई, तो मैं बड़े वसूख से कहा करता था, और जिन लोगों से भी गुफ्तगू हुआ करती थी इस कोरोना वायरस के बारे में जो है डिस्कस हुआ करती थी, तो उसका जवाब ये होता था कि आगे हमें कोरोना ने अचानक आ दबोचा, अचानक हमारे पे हमला कर दिया। हम ज़हनी तौर पे तैयार ना थे, और उसे क्या कहते हैं, ना ही हमारे पास हॉस्पिटल वगैरह में जो है मेडिकल या पैरामेडिकल स्टाफ जो है वो सफिशिएंट था, या जो है इस वबा से निपटने के लिए हमारे पास पूरी टीम थी। हम समझते थे कि अब हुकूमत जो है इस कोरोना वायरस से, जो उसकी पहली लहर जो है 13 मार्च से लेके, जो दिसंबर से स्टार्ट हो चुकी थी, लेकिन लॉकडाउन जो जब लगा 13 मार्च से लेके 21 जून तक, उसमें से बहुत कुछ सीखा होगा और बेहतर हिकमत अमली जो है वो अपनानेगी। अगर दूसरी लहर जब जहाँ के माहिरीन ने, जब साइंटिफिक ने जो जिनका ताल्लुक जो है महकमा सेहत या जो हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो हैं या उनके साथ अटैच रहते हैं, वर्ल्ड जो है हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है उनके साथ अटैच रहते हैं, उनके जो है वो हमें रोजाना के आर्टिकल, उनके तासात हमें मिलते रहते थे, और यही कहा गया, हुकूमत को ये तंबीह की गई कि आप जो है इस कोरोना वायरस की जो दूसरी लहर है वो जो है सितंबर से स्टार्ट हो जाएगी। तो उस लहर के लिए हमें ज़हनी तौर पे तैयार रहना होगा, और कि तो ये कहा कि ये लॉकडाउन खत्म करके हुकूमत जल्दी कर रही है, और हुकूमत जो है जो माहिरीन है उनको नहीं सुन रही, और क्योंकि हुकूमत के ऊपर प्रेशर भी था, काफी लंबा लॉकडाउन लग गया था, और उसकी वजह से वो लोग जो हैं वो बहुत ज्यादा परेशान थे। उस दबाव को भी हुकूमत उस दबाव को भी मद्देनजर रखते हुए, और माशती जो हमारी जो बदहाली है उसको मद्देनजर रखते हुए आहिस्ता आहिस्ता जो है उन्होंने 3 हिस्सों में जो है लॉकडाउन को खत्म करने का प्रोग्राम बनाया, जो कि मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुका है। जो हमारी जो है एक्सपेक्टेशन थी, जो हमारी जो है वो उम्मीदें थी, वो धरी धरी रह गई। जैसे ही कोरोना की दूसरी लहर जो है उसने अपना अरूज पकड़ा, तो सारे जो है हुकूमत की कमजोरियां और हुकूमत की खामियां जो है वो सामने आ चुकी हैं, और अब हर तरफ से हुकूमत के ऊपर जो है आवाजें और हुकूमत के ऊपर सवालात उठ रहे हैं, और ख़ास तौर के
अयोसा जो कि महकमा सेहत के वजीर भी हैं, उनको जो है वो बड़ा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। पेड्रो सांचेस को जो कि वजीर आजम है, उनको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। और हालात जूं के तू हैं, उसी जिसे हम इंतहाई निगहदाश्त की जो है वार्ड्स कहते हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता लोगों से और कोरोना के मरीजों से दोबारा भरती जा रही हैं। और मेडिकल और मेडिकल स्टाफ की शदीद कमी है। और जो लोग इन्होंने इमरजेंसी हंगामी बुनियादों के ऊपर भर्ती किए थे, उनको भी निकाल दिया गया था। और जिन अजूदा का ऐलान किया गया था गवर्नमेंट के अंदर, आगे मेरी एक दोस्त से बात हो रही थी, राजपूत साहब है हमारे, वो मुझे बार बार मैसेज कर रहे थे, कह रहे थे कि मेरी अब तक इड़ते नहीं आई हुकूमत की। हम समझते हैं कि हुकूमत तैयार ना होने की वजह से एकदम जो इतना दबाव बढ़ा है, उसको संभाल नहीं पा रही। और लोगों की अभी इड़ते नहीं आए जो मार्च के अप्लाई हुए हैं। और हुकूमत की जो है नाकामी, हुकूमत के जो इर्द गिर्द जो वो वज़रा हैं, उनकी नाकामी का ये मुंह बोलता सबूत है कि एक तरफ तो आपके इड़ते या युदा आ ही नहीं रही, और दूसरी तरफ जो है आपको डबल डबल इड़ते, डबल डबल तनख्वाहें जो है वो डाली जा रही हैं। एक तरफ तो जो बेसिक ज़रूरियात ज़िंदगी हैं वो लोगों को मिल ही नहीं रही, और दूसरी तरफ जो है एक-एक बंदा 4-4 5-5 अजूदास ले रहा है, यानी कि बैलेंस बरकरार नहीं रख पा रही। और यकीनन इतने डिजिटल दौर में, मैं आज एक आर्टिकल पढ़ रहा था, आर्टिकल में ये बड़ी वाज़ेह तौर पे ये लिखा गया कि यूरोप के अंदर स्पेन जो है वो टेक्नोलॉजी के हिसाब से तीसरे नंबर पर आ रहा है, जो कि अपनी जो है डिजिटल दुनिया को जो है एडवांस सिस्टम के अंदर बड़ी ही तेजी के साथ अपने लोगों तक पहुंचा रहा है, और लोग उसे अडॉप्ट करते हुए जो है उससे जो है फायदा उठा रहे हैं। लेकिन यकीनन यकीनन इतना कुछ होने के बावजूद, इतनी बड़ी टीम होने के बावजूद, इतना बड़ा डिजिटल सेटअप होने के बावजूद जो है वो नाकामी क्यों है? इसके ऊपर आप भी सवाल कर सकते हैं। आज हमारे लाइव सेशन के अंदर हमारे साथ 2 साथी मौजूद हैं, वो भी आपको बार-बार जो है वो आपके सवालात के जवाब की कोशिश करेंगे। और साथ-साथ मैं भी आपको जब जो लाइव सवाल का सेशन शुरू होगा, आपका एक-एक सवाल जो है वो स्क्रीन पे लूँगा, और उसके बाद हम जो है आगे बढ़ते चले जाएँगे। 1 घंटे का ये दौरानिया है, जो प्रोग्राम है हमारा उस 1 घंटे पे मुहित है। यूरोप के अंदर स्पेन जो है, पूरे यूरोप के अंदर जिसमें 27 लगभग कंट्रीज़ हैं, उसके अंदर स्पेन में अमवात जो हुई हैं, वो उस हिसाब से रैंकिंग में ये तीसरे नंबर पर है। यानी कि पहले नंबर पे रोमानिया, दूसरे नंबर पे चेक रिपब्लिक, और तीसरे नंबर पे स्पेन। अब ऐसी क्या खामियां हैं बेहतरीन जो है आपके के पास जो है महकमा सेहत की जो है मौजूदगी के बावजूद, इतना अच्छा मेडिकल पैरामेडिकल स्टाफ होने के बावजूद कहाँ पे कमियां और खामियां हैं? डॉक्टर हजरात ये कहते हैं कि स्पेन के अंदर जो अब भी इकदाम उठाए गए हैं, वो उनकी समझ से बालातर हैं। जो रात को कर्फ्यू के इकदाम उठाए गए हैं, उससे, और वीकेंड पे जो कतालुनिया में आपने देखा कि एक इलाके से आप दूसरे इलाके में नहीं जा सकते, वो इतने ड्रास्टिक जो है वो इकदामात और फैसले करने के बावजूद कोरोना की तादाद में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। और डॉक्टर सेसा जो कि जब आपको याद होगा कि वो बड़े पॉपुलर हैं, अपनी जो है वो उनके एनालिसिस जो हैं वो उनका सानी कोई नहीं, और वो अपने आर्टिकल अपनी जो है जितनी उनके पास तकनीकी और जो अपनी नजर रखे हुए हैं इर्द गिर्द के माहौल के ऊपर, उनके मुताबिक स्पेन के पास वाहिद हल जो है वो है कि मुकम्मल लॉकडाउन। यानी कि ये रात वाला कर्फ्यू जो है, ये जो आवाम के साथ मजाक बना हुआ है, सूबों के सतह पे एक कहते हैं आपके पास इतने इख्तियारात हैं, दूसरा आपके सेंट्रल गवर्नमेंट कहती है नहीं जी आपके पास ये इख्तियारात हैं। सूबों को इख्तियारात देने के बावजूद भी उनको बिल्कुल जो है
किसी तरह के इक़दामात करने की भी जो है वो जुर्रत और हिम्मत नहीं। हुकूमत खुद कन्फ्यूज़ है, उसके वज़रा खुद कन्फ्यूज़ हैं, उनको खुद नहीं पता कि क्या हमने करना है और क्या हम जो है करने जा रहे हैं। माहिरीन की एक ताज़ा रिपोर्ट के अंदर अगर यही हालात रहे तो 8,000 अमवात जो है, जो फ़ीसद जो तनासब जा रहा है उसको, बाकी गैब का इल्म तो खुदा की ज़ात जानती है, यकीनन उसके हाथ में है ज़िंदगी और मौत। तो उसको जो है उसे क्या कहते हैं, मद्देनज़र रखते हुए जो तनासब जा रहा है, उसको मद्देनज़र रखते हुए 8,000 मज़ीद अमवात हो सकती हैं, यानी कि हम नवंबर में आ चुके हैं, यानी कि इस दिन से लेके आज से लेके 25 दिसंबर जो कि क्रिसमस का जो है वो दिन है, उसके मुताबिक जो है उस दिन तक टोटल जो अमवात हैं वो 8,000 तक मज़ीद जा सकती हैं। उसके बाद जैसा कि आपको मालूम है कि कल आपने देखा होगा कि या परसों देखा होगा कि स्पेन के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर स्पेन के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर राइट विंग के जो नौजवान है, राइट विंग जो है इंतहा पसंद जो कॉल है सोशल मीडिया के ऊपर उन्होंने दी है, उन्होंने मालागा, बार्सिलोना, मैड्रिड, पाइस बास्को, लोग्रोनियो के अंदर जो है रात को जो है वो प्रोटेस्ट के लिए निकले और वो इंतहाई जो है इश्तियाल अंगेजी पे उतर आए और पुलिस के साथ उनकी झड़पें हुई। आपने देखा होगा वो बार्सिलोना के अंदर फुट लॉकर और डेकाथलॉन की जो है जो बड़ी मार्केट्स हैं जिन पे एक बड़ा नाम है, बड़ा मार्कस है, उनको तोड़ के वहां से सामान भी चुराया गया। एक तरफ तो ये कहा जा रहा है कि इस राइट विंग की जमातों को जो है वोक्स की पुष्टपनाही हासिल है, यानी कि वोक्स के लीडरान ने ये कहा है कि ये जितनी भी प्रोटेस्ट हैं ये लीगल हैं और जो भी हुकूमत कर रही है वो आइन से बाहर कर रही है और स्पेनिश लोग जो हैं ये इसके जो है वो मतलब हामी नहीं या इस रवैये के जो है वो सानी नहीं। उसके अलावा जो है वोक्स ने ये कहा है कि जो तोड़ फोड़ करने वाले लोग हैं, आपको बताते चले कि वोक्स के पास 53 सीट्स हैं। वोक्स इंतहा इंतहा की राइट विंग की जमात है और तासुब रखती है कलर के लोगों के साथ, कलर के लोगों के साथ इसलिए कि अगर उनके अलावा वो किसी की जात को जो है वो एक्सेप्ट नहीं करते, मानते नहीं है। वो कहते हैं कि दुनिया में अगर कोई होगा तो स्पेनिश गोरा होगा, उसकी जात के अलावा जो है यहाँ पे ना किसी को जो है वो काम करने की इजाजत होनी चाहिए, ना ही यहाँ पे किसी को हेल्प लेने की इजाजत होनी चाहिए और इन लोगों को वापस अपने ममालिक में जाना चाहिए। उस वोक्स ने ये इल्जामात लगाए हैं कि जो लेफ्ट विंग के एमिग्रेंट्स नौजवान हैं वो इन हंगामों के पीछे हैं, यानी कि जो इनके नौजवान हैं, इनके नौजवान हमारे नौजवान, हम तो कोई तफरीक नहीं करते और तफरीक होनी भी नहीं चाहिए। वो कहते हैं कि जितने मुहाजिरीन हैं, यानी कि आपको पता होगा हमारे पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान जो पाकिस्तान के या एशिया के इतने लोग नहीं हैं कि जिनके नौजवान लोग जो हैं यहाँ पे ज्यादा आते हैं। यहाँ पे ज्यादातर लोग मराकश के हैं, अलजायर के हैं, जो 15-15 साल, 14-14 साल की उम्र में जो है वो रुख करते हैं यूरोप का और ऐसे नौजवानों को कम कैंप्स में ठहराया जाता है। तो इन दिनों के अंदर जो है वो सारे इल्जामात वोक्स ने जो कि इंतहा पसंद जो है लोग को जिसको निशाना बनाया, उन्होंने कहा जी ये एमिग्रेंट्स नौजवान है, स्पेनिश नौजवान ऐसा नहीं कर सकता। अब तक बार्सिलोना के अंदर 60 लोग जो हैं वो राइट विंग के पकड़े जा चुके हैं और हंगामे जो है आपको बताते चलें कि ये रुकने वाले नहीं हैं क्योंकि इसके अंदर सियासत उमट आई है और ये दिन ब दिन बढ़ते जाएंगे और नाम तो कोरोना का है, नाम तो कोरोना का है, लेकिन जो है इसके पीछे सियासी मकासद हैं और ज़ाहिर बात है जब सियासी मकासद हों तो जो है तबाही फैलती है, लेकिन पुलिस इसके पीछे है और उम्मीद है कि ये जो चंद लोग हैं, आज हमें वज़ीर-ए-आज़म पेड्रो सांचेज़ का बयान भी सामने आया और उन्होंने कहा कि इस कोरोना वायरस से इत्तेहाद
कुर्बानी और जज्बे के साथ ही लड़ा जा सकता है। और ये जो मिनॉरिटी है, ये जो लोग की मिनॉरिटी है, ये जो कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं और ये अमन को तबाह कर रहे हैं, और सिक्योरिटी फोर्सेस इनसे खूब जो है वो निपटेंगी, और सिक्योरिटी फोर्सेस जो है बड़ी मजबूत है और ऐसे हालात पे काबू पाना जानती है। उसके अलावा 33 लोग जो हैं वो मेडिट के अंदर जो है उल्ट्रा द्रेचा जिसे कहते हैं, उल्ट्रा द्रेचा राइट विंग, इंतहाई राइट विंग के जो नौजवान है, 33 लोग जो हैं वो पकड़े गए हैं मेडिट से। 60 जो है पकड़े गए हैं बार्सिलोना से। लोग्रोनियो से 24 लोग हैं। और बार्सिलोना के अलावा भी लूट मार जो है वो दूसरे इलाकों में, लोग्रोनियो में भी की जा रही है, मेड्रिड में भी की जा रही है, पाइस बास्को में भी की जा रही है। मकसद ये है कि अमन तबाह करके जो है मजीद रुकावटें डालना। मेरी टीम के बाकी साथी भी शामिल हो रहे हैं। गफूर अहमद कुरैशी साहब को मैं देख रहा हूँ, आमिर रजा साहब को मैं देख रहा हूँ। यकीनन इनके आने से मजीद जो है आपको कमेंट्स, आपके कमेंट्स का जवाब देने में हमें मदद मिलेगी। याद रहे कि जैसे आपने देखा कि एक दो वीडियो बड़ी वायरल हुई, उसके अंदर साइकिलें जो है डेकाथलॉन से छुपाई जा रही थी, उसे लेके भागा जा रहा था। काफी हद तक उसमें लोग पकड़े गए हैं, और एक लड़के ने तो जो है अपनी एक वाला पॉप जो है वेबसाइट है, उसके ऊपर 140 यूरो की वो साइकिल जो चुरा के निकला था वो लगाई, और वहां से पकड़ा गया। और उस साइकिल की मालियत जो है उस साइकिल की मालियत जो है वो 1000 से 1200 यूरो बताई जा रही थी। इन लोगों को नेगासियोनिस्ता भी कहते हैं, निगार करने वाले, रिजेक्ट करने वाले। इनको इस जो तहरीक को, जो तहरीक इस टाइम पे पूरे स्पेन के अंदर जो है कर्फ्यू के खिलाफ जो है उठी हुई है, उसकी बात कर रहा हूं। इन्हें नेवा सिस्ता कहते हैं कि कोई भी हुकूमत का फैसला जो है उन्होंने कबूल नहीं करना, और उन्होंने ऐलान किया है वो उसकी जो है शही पे या उनकी हौसला अफजाई पे वो कहते हैं कि नौजवानों को और स्पेनिशों को बाहर निकलना होगा, और हुकूमत के खिलाफ ये वाहिद इक़दामात हैं। और अब जब तक हम अपनी आवाज बुलंद नहीं करेंगे तब तक हम अपने मकासद हासिल नहीं कर सकते। तो ये वो नेगासियोनिस्ता ऐसे कहते हैं लफ्ज, कि कोई भी हुकूमत का फैसला उसे या उसका कानून नाफिज किया गया उसे रिजेक्ट करने वाले लोग कहते हैं। और वोक्स जो है, जो इंतहाई राइट विंग की तासुब जमात है, तासुब रखने वाली जमात है, वो उनको मुकम्मल तौर पर जो है वो उनकी इन लोगों की, इन नौजवानों को हमायत हासिल है। वोक्स के जो सदर हैं, जो लीडर हैं, संतियागो अबास्काल जो है, वो कहते हैं कि इन सारे हंगामों के पीछे हमें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, और इसके अंदर सोशलिस्ट पार्टी और जो है बाकी जो लेफ्ट विंग की जो कतलान जमाते हैं वो, और उनके एमिग्रेंट्स नौजवान हमायती साथी जो हैं इस तोड़ फोड़ के जिम्मेदार हैं। लेकिन उन्होंने इस बयान में ये नहीं कहा कि वजह क्यों है, वो ऐसा क्यों करेंगे। आगे आपको पता है कि आजकल क्योंकि जनरल एक एनालिसिस है, अमेरिका के अंदर जो है वो इलेक्शन की धूम पेल है, और वहां पे जो ट्रम्प हैं उनकी जो मुखालफ उम्मीदवार हैं बिडेन, उन्हें जो है ट्रम्प पे बर्तरी हासिल है। और उसके अलावा जो हमारे पास मजीद इंफॉर्मेशन है कि लोगों ने 50% मेट्रो, बस और ट्रेन का सफर करना छोड़ दिया है, और प्राइवेट गाड़ियां या वो मोटरसाइकिल या साइकिल का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि मेट्रो और बस में सोशल डिस्टेंस ना बरकरार रखने की वजह से कोरोना का फैलाव जो है वो इंतहाई तेजी के साथ आ रहा है, और उसके रिजल्ट इंतहाई जो है वो नेगेटिव आ रहे हैं सिक्योरिटी के हिसाब से भी, और क्योंकि सोशल डिस्टेंस बरकरार ना रखने की वजह से बहुत ज्यादा लोग जो हैं वो कोरोना वायरस का शिकार हुए। उसकी वजह से जो है लोगों ने गाड़ियों और ट्रैफिक के ऊपर बोझ बढ़ गया, और मोटे साइकिल और साइकिल का इस्तेमाल जो है वो ज्यादा आ गया। ताजरों की तंजीमों की तरफ जो है
मुख्तलिफ उनके जो बड़े लीडरान हैं, ताजरों के, अतोनमोस के हेड हैं, या यहाँ पे जितनी उनको डिफेंड करने वाले जो हैं पार्टीज हैं, ग्रुप्स हैं या एसोसिएशंस हैं, उन्होंने कहा जी हुकूमत ने किसी मौके के ऊपर हमें जो है वो इत्तेमाद में नहीं लिया, और रात को वो फैसला सादर कर देती है और सुबह हुक्म जारी हो जाता है, और ये आर्डर जारी हो जाता है कि आप ऐसा करें, दुकानें बंद कर दें, अपने टाइम ऐसे रिड्यूस कर दें। उसके मुतबादल जो है एक ऐसी फिजा बना दी गई है जिसके अंदर डर, टेंशन, खौफ और नर्वसपन के अलावा कोई नई चीज बाकी रह गई, और कारोबार करने का बिल्कुल मजा नहीं है। हर वक्त ये खौफ और डर रहता है कि अब पता नहीं नया फैसला कौन सा आने वाला है। इसी मद में हजारों ऑटोनमस इम्प्रेसास, छोटे कारोबार जो है वो बंद हो चुके हैं। एक वाहिद इर्ते एक ऐसी उम्मीद है जिसके ऊपर कई ऑटोनमस और इम्प्रेसास जो हैं वो बैठे हुए हैं और उम्मीद लगाए बैठे हैं कि कल को हालात ठीक हो गए। ये तो थी ताजरों की रिपोर्ट। आगे मैं जो पढ़ रहा था, मैंने आपके जिक्र किया शुरू में, डॉक्टर सेसार करबायो जो है वो यकीन से कहते हैं कि इस आज से 20 दिन के बाद, आज से 20 दिन के बाद जो है वो उसे हमें पूरे स्पेन को लॉकडाउन करना पड़ेगा, और इसके अलावा कोई हल नहीं है। आप लोग ज़हनी तौर पे तैयार हो जाएं। वही लॉकडाउन जो मार्च में लगा था। उन्होंने कहा अगर रात को कोरोना आना होता या उसके ऊपर कर्फ्यू लगाने से कोई तब्दीली आनी होती तो अब तक उसके रिजल्ट सामने आ जाने चाहिए थी। इसलिए रात को कर्फ्यू लगाने से ये मसले हल होने वाले नहीं है, और उन्होंने कहा है कि ये इक़दामात और जो स्पेन गवर्नमेंट की तरफ से इक़दामात ये इनसफिशिएंट है, और इनको मुकम्मल जो है लॉकडाउन करना होगा, तब जाके इस कोरोना वायरस पे काबू पाया जा सकता है। उस तरह उसके अलावा उन्होंने डॉक्टर सेसार करबायो उन्होंने पूरे यूरोप के इत्तेहाद को जो है वो खरी-खरी सुना दी, और उन्होंने कहा कि इस इत्तेहाद का क्या फ़ायदा जिसके अंदर मिलकर फैसला ना किया जाए। एक अपने मुल्क के इत्तेहादी साथी को मुश्किल में देख के दूसरा इत्तेहादी मुल्क जो है यूरोप का वो जो है एन्जॉय करता है, उसे क्या कहते हैं, किसी किस्म का उसका रद्द-ए-अमल सामने नहीं आता। उन्होंने कहा कि होना तो ऐसा चाहिए कि पूरे यूरोप का एक ही फैसला होना चाहिए। पूरे यूरोप को एक साथ बंद करके इस कोरोना वायरस पे काबू पा देना चाहिए था, और किसी भी कंट्री का ज़ाती अपना कोई फैसला नहीं होना चाहिए था। हम आसानी और जो आसान वक़्त होता है उसके तो साथ ही हैं, लेकिन मुश्किल वक़्त में हमने एक-दूसरे को जो है बिल्कुल एक-दूसरे का साथ भी नहीं दिया, और ख़ास तौर पे इस कोरोना वायरस में जो है वो तो बिल्कुल हम नाकाम रहे किसी मुस्बत पॉलिसी को लाने में और एक-दूसरे का साथ देने में। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि माहिरीन ने कहा है कि एग्ज़ैक्ट जो है अगर यही फ़िगर रहते हैं तो ठीक 2 हफ्ते के बाद पूरे स्पेन को लॉकडाउन करना होगा। अब हुकूमत के कोर्ट में सारे गेम, हुकूमत ने फैसला करना है कि जो है अब उनको क्या करना है। लेकिन जो मौजूदा सूरत-ए-हाल है, वो आप जो सारी जो है वो हमें सर्वे या रिपोर्ट आ रही है, आप एक नए लॉकडाउन के लिए ज़हनी तौर पे अपने आप को तैयार कर रहे हैं। हमारे पास जो एक और जो इंतहाई अहम खबर है एशियन लोगों के हवाले से, और ख़ास तौर पे क्योंकि हम पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ बड़े करीब से जुड़े हुए हैं, यानी कि बड़ा हमारा आपस में रवाबित हैं सोशल मीडिया के या किसी भी नेटवर्क के ज़रिए। इस मर्तबा जिस दूसरी लहर के अंदर पाकिस्तानियों की एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो कोरोना वायरस का शिकार हुई, जिसमें अमवात भी हुई। जैसे आपके सामने मुख्तलिफ अमवात आ रही हैं, लेकिन फैमिलियों की फैमिलियां जो हैं इस कोरोना वायरस का शिकार हो गई। आगे तो हम गिन सकते थे कि फलां बंदे को कोरोना हो गया, फलां बंदे को कोरोना हो गया। अब इतनी तादाद हो चुकी है अपने लोगों की और कोरोना वायरस में का शिकार एशियन लोगों की कि अब तादाद गिनने से भी जो है वो बाहर है और वो हजारों में चली गई है। और हमारी ये दुआ है कि अल्लाह करे कि किसी ना किसी तरह से ये जो कोरोना वायरस की जो दूसरी लहर है इससे हमें बचाए
اور ہمیں محفوظ رکھے۔ آگے ایک آخر میں آگے ایک اور آرٹیکل پڑھ رہا تھا، مجھے شوق ہے، تو ابھی ایک نئی جو قانون لا رہے ہیں، یہ کرونا وائرس سے ریلیٹڈ تو نہیں ہے کیونکہ، اور نہ ہی ہماری میرے خیال میں اتنی اہمیت کا عامل ہے ہمارے لیے، لیکن پھر بھی کئی لوگ ہیں پینشن کے حوالے سے، اگر جو لوگ پینشن لے رہے ہیں ان کی پینشن میں تقریباً 60 سے 70 یورو پر مہینہ کا اضافہ کیا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ ایک اور اعلان کیا جا رہا ہے، آپ 3000 یورو تک کی پینشن لے سکتے ہیں۔ اب یہ تو سن کے من خود پریشان ہوتا ہے کہ 3000 یورو کیسے ممکن ہے کہ ایک بندہ 3000 یورو تک پینشن لے سکے؟ تو اب یہ اسپین کے اندر ممکن ہے اگر آپ نے 37 سال کام کیا ہو۔ جب 37 سال کی باری آتی تو میری جو ہے سوچ یا میرے دماغ میں ایک نام آتا ہے، وہ میرے استاد محترم راجہ شفیق الرحمان صاحب ہے۔ ان کا کوریکولم، ان کی جو بیدا لابورال ہے وہ 40 کے لگ بھگ ہے، اور اس کے اندر ایک اور شرط ہے کہ اگر آخری 22 سال آپ نے لگاتار کام کیا ہو اور 37 سال جو ہے آپ کا بیدا لابورال چلا ہو تو آپ 3000 یورو تک پینشن لے سکتے ہیں۔ اور ایک اور بہت اہم بات اس پینشن کے حوالے سے، بہت زیادہ لوگ مجھ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ میری عمر 65 سال ہو گئی، کیونکہ ہماری جو اسپین کے اندر ایشین ایمیگرینٹس ہیں، مثال کے طور پہ پاکستانی، انڈین یا بنگالی، وہ آنا شروع ہوئے 2000 کے بعد۔ اگر 2001 کی امیگریشن یا 2000 کی امیگریشن جن لوگوں نے لی، اگر ان کو بھی سامنے رکھا جائے تو اس کے اندر جو ہے بہت کم لوگ ہیں جن کا آلتا 15 سال چلا ہو۔ پینشن کی شرائط کیا ہے اور پینشن کس صورت میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں؟ پینشن کی سب سے پہلی شرط یہ ہے، میں نے بڑی ڈیپلی پڑھا ہے اس کو، پینشن کی سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ آپ نے 15 سال کام کیا ہو۔ 5000 سم تھنگ، 5500 کچھ دن بنتے ہیں، 15 کو آپ نے 365 سے ملٹیپلائی کرنا ہے۔ اگر آپ وہ کر چکے ہیں، آپ کی عمر جو ہے وہ 65 سے پلس ہو گئی ہے، تو یقیناً آپ جو ہے پینشن اپلائی کر سکتے ہیں۔ ویسے 67 تک بھی لوگ جاتے ہیں۔ اب کیا ہے، اگر آپ کی عمر جو ہے مثال کے طور پہ 65 سال سے کم ہے، یعنی مثال دے رہا ہوں آپ کو، آپ کی عمر 50 سال ہے، آپ کے پاس ظاہری بات ہے 50 سال غلط کہتے ہیں، 52 سال ہے، 52 سال لیمٹ مقرر کی ہے۔ آپ کی عمر اگر 52 سال ہے، ظاہری بات ہے 52 سال کے بعد جو لوگ ہیں، ہم تو ویسے ہی ہماری جو کیلکولیشن ہے یا ہمارا راؤنڈ فگر ہے، ماس و مینوس یا کم و بیش جو ہیں، وہ 60 سال کوئی جیتا ہے، کوئی 65 سال جیتے، ہماری ایوریج ہی اتنی ہے، ہماری پریشانیاں ہی اتنی ہیں۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے جو 52 سال کے اوپر والے لوگ ہیں، اگر انہوں نے 15 سال کام کیا ہو، بہت زیادہ ایسے لوگ جو ہیں وہ پوچھتے ہیں، میں آپ کو سمپل الفاظ میں، آپ کی اگر عمر 52 سال ہے، اوپر ہو چکی ہے 52 سال سے، آپ نے اپنی زندگی میں جو ہے 15 سال کام کیا ہے، تو آپ کی 65 سال کی عمر تک جو ہے 426 یورو ہیلپ لگ سکتی ہے۔ وہ مسلسل جب تک آپ پینشن نہیں جاتے تب تک لگ سکتی ہے اگر آپ کے پاس کام نہیں ہے۔ اب ان لوگوں کے لیے یہ گنجائش نہیں ہے جن کی عمر 52 سال سے کم ہے، انہوں نے اگر پارو لیے ہے یا ایجودا لیا ہے تو وہ جو ہے اس حساب سے اپنی کیلکولیشن کریں گے۔ ریپیٹ کرتا چلوں، جن لوگوں نے پینشن جو ہے وہ لینا چاہتے ہیں تو ان کی کوتیساسیون جو ہے، جو باسل کوتیساسیون ہے، وہ 15 سال آپ نے لیگل کام کیا ہونا چاہیے۔ اگر آپ کی عمر ابھی تک 52 سال ہوئی ہے، 52 سال کے اوپر 53، 54، 60، 65 سال کے اندر ہے، آپ کے پاس کام نہیں ہے، تو آپ ہمیشہ کے لیے 426 یورو کی ایک ہیلپ اپلائی کر سکتے ہیں، جو کہ 65 سال کی عمر تک جاری رہے گی۔ جب 65 سال کی ہوں گے وہ پینشن میں کنورٹ ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ بہت زیادہ جو ہے لوگ پوچھتے ہیں کہ اگر میری عمر 65 سال 67 سال ہوگی، کہ ایسے لوگ ہیں جن کی عمر 70 سال بھی ہوگی ہے، وہ پینشن اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں، وہ پینشن اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن ان کا جو باسل کوتیساسیون ہے وہ 15 سال نہیں چلا ہوا، تو وہ کتالونیا کی یعنی کہ جنرالٹات کی جو ہے نو کنٹریبیوٹیوا پینشن اپلائی کر سکتے ہیں، اور اگر وہ ان کی جو ہیلپ ہے
وہ آپ لے سکتے ہیں، ورنہ آپ پینشن نہیں لے سکتے۔ بہت زیادہ ایسے لوگ ہیں جن کے کانٹریکٹ جو ہیں بہت کم چلے ہوئے ہیں، تو ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ تو جناب والا ابھی ہمارا سلسلہ جو ہے 30 منٹ ہو گئے، تو غفور احمد قریشی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، عامر رضا صاحب بھی موجود ہے۔ اب ہم آپ کے سوالات کی طرف چلیں گے، آپ سوالات کر سکتے ہیں۔ جنہوں نے ماسک نہیں پہنے، میں آپس میں ابھی لیتا ہوں جی، یہ ڈاکٹر صاحب ہمارے بڑے ہی عزیز، جنہوں نے ماسک نہیں پہنے میں انہیں نہیں لگنے دینی۔ ہاں جی ڈاکٹر صاحب بالکل ٹھیک ہے، جنہوں نے ماسک نہیں پہنے انہیں بالکل نہیں لگنے دینی چاہیے۔ اب سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ کوئی بھی سوال آپ کر سکتے ہیں، جس بھی جو ہے وہ شعبے سے تعلق رکھتا ہو، قانونی حوالے سے، کرونا کے حوالے سے۔ انشاءاللہ امید ہے کہ ہم آپ کو مکمل جو ہے وہ جواب دیں گے۔ میں چلتا ہوں سوالات کی طرف، میں ادھر سوالات بھی آپ کے ڈھونڈ رہا ہوں۔ آپ سوالات کر سکتے ہیں، میں کوشش کروں ایک سوال آپ کا لوں، اور جس سے آپ جو ہے یہ بھی انفارمیشن ہے جی، کرسمس تک جو ہے ہمارے شبیر احمد عثمانی صاحب ہمارے ساتھی ہیں۔ آگے جی میں اسکرین پہ لے رہا ہوں انہیں، جناب بصیر بٹ صاحب کو، بصیر بٹ یا بصیر بٹ، اگر میں پروننسیشن صحیح نہیں کر رہا تو میں اس کی معافی چاہوں گا۔ Ultra derecha ha vuelto loca después de perder en el Congreso la bobada del moción de censura۔ بصیر بٹ صاحب کا کہنا یہ ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ مکمل ناکام ہوئی، جس کے اندر جو ہے وہ اس کو الٹرا رائٹ ونگ ہے ان کو ناکامی ہوئی، سوائے ان کے 53 ووٹوں کے علاوہ کسی نے ایک ووٹ بھی نہیں ڈالا، اور تعصب کی بنیاد پہ لیا گیا ووٹ اسی جو ہے حد تک محدود رہا۔ آگے چلیں جناب، مہر عمران لیاقت صاحب کیا کہتے ہیں جی؟ سر آئی ایم واچنگ دس پروگرام فرام فرانس۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ فرانس میں کمپلیٹلی لاک ڈاؤن ہے اور بہت زیادہ سختی ہے، یہاں آئی تھنک اسپین میں بھی ایسا ہونا چاہیے۔ مہر عمران لیاقت صاحب آپ کے مشکور ہیں، آپ ہمیں فرانس سے سن رہے ہیں، اور یقیناً جو جمعے سے جو لاسٹ جمعہ گزرا ہے اس کے بعد سے جو لاک ڈاؤن لگانے والے ملک ہے اس کے اندر 1 ماہ کے لیے انگلینڈ نے لگا دیا ہے، برطانیہ نے لگایا ہے، جرمنی نے لگا دیا ہے، فرانس نے لگا دیا ہے، پرتگال نے لگا دیا ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اسپین کس چیز کا انتظار کر رہا ہے جب کرونا گھر گھر پہنچ گیا، نہ تو ہماری پوری تیاری ہے۔ ہمارے میڈیکل، یہ ڈاکٹر صاحب بھی سن رہے ہیں، ڈاکٹر عرفان مجید صاحب، ہمارے میڈیکل کی ساری کی ہوئی محنت جو ہے وہ انہوں نے روند ڈالی ہے۔ آگے چلتے جی محمد، کیا فلائٹس میں بھی مسئلہ بنے گا؟ نہیں، فلائٹس جو اپنی روٹین سے جاری ہیں، اور اگر آپ کے پاس ٹکٹ ہے تو آپ کو کوئی مسئلہ نہیں بنے گا۔ آگے جی، سر ارائیگو کے کانٹریکٹ کے لیے رینتا کتنا ہونا چاہیے؟ یہ گجر جی کا بڑا اچھا سوال ہے۔ گجر جی، ارائیگو کے لیے اگر آپ امپلیادو دے ہوگار اسے کہتے ہیں، گھر کی نگرانی کا کانٹریکٹ اسے کہا جاتا ہے، لیکن اسے کنتراتو دے ہوگار یا امپلیادو دے ہوگار بھی کہتے ہیں، گھر میں کام کرنے والے لوگ جو ہیں اس میں اس کیٹیگری میں آتا ہے۔ اگر مثال طور آپ نے حساب لگانا ہے کہ آپ کا خرچہ، اگر وہ آپ کو میں اگر آپ کا کانٹریکٹ کرتا ہوں اپنے گھر کے اندر، تو میرا جو آپ کے لیے خرچہ ہے وہ 20,000 کے لگ بھگ ہے، یعنی کہ 20,000 میں نے آپ کو سالانہ دینا ہے، ٹیکس کی مد میں، آپ کی 14 سیلری کی مد میں، یا چھوٹے موٹے اخراجات کی مد میں۔ اب اگر میں اکیلا ہوں اپنے گھر میں، ڈیپینڈ ہے میرے گھر میں بندے کتنے رہتے ہیں، اگر میں اپنے گھر میں اکیلا ہوں تو 20 ضرب 15 کر دے، یعنی کہ ایک بندے کے رہنے کے اوپر جو ہے وہ 15,000 کا رینٹا اوپر ہونا چاہیے۔ 20,000 آپ کا خرچہ اور 15,000 جو ہے وہ بندے کا اپنے جو اخراجات ہے اس کے لیے، یعنی کہ 35,000 رینتا ہونا چاہیے۔ اگر میری بیوی ہے، اگر وہ بھی کمائی کرتی ہے تو اس کو ملا کے دونوں کو تقریباً 20,000 اوپر ہونا، یعنی 40,000 یورو تک کا رینتا ہونا چاہیے۔ آگے اگر آپ میرا ایک بچہ ہے، 2 بچے ہیں، ایک بچے کا آپ 3,000 ڈالتے جائیں، اگر 4 بچے تو 50,000 رینتا، 60,000 رینتا، اس حساب سے جتنے بندے گھر میں رہتے ہیں اس حساب سے آپ کا جو ہے وہ رینتا ہونا چاہیے۔ کم از کم پاکستانی کمیونٹی کے اندر میں نے 2-4 لوگ دیکھے جن کا رینتا اتنا ہے، ورنہ ہم تو ایک ہی، ہمارے 50 دکانیں ہیں، ہم کروڑ کماتے ہیں یا 100 کماتے ہیں، ہم جو ہے کہتے ہیں مر گئے تو تھا ہی مر گئے، نہ ہی رینتا ڈکلیئر کرتے ہیں
तो ना ही हम शो करते हैं गवर्नमेंट को। आगे जी, डिपेंड ओपन गवर्नमेंट पॉलिसी। जी डिपेंड है जी इंजीनियर साहब, ओपन पॉलिसी के ऊपर ये हमारे जो है दोबारा गफूर अहमद कुरैशी साहब का जो है वो मैसेज आएगा। आगे कामरान साहब है, मलिक साहब, अवाम थक चुकी है कोरोना से, जो जाते का नाम ही नहीं लेता और ताकते कोरोना को 1 साल मुकम्मल करना चाहती हैं। अवाम बागी होना शुरू होगी, अल्लाह पाक खैर करे। जी आपकी बात से मैं मुत्तफिक हूँ कामरान भाई, वाकया ऐसा ही है। और जो है कोरोना से हर बंदा तंग आया हुआ है, लेकिन कोरोना से तंग तो आया हुआ है, लेकिन साथ साथ गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं उनसे ज्यादा लोग तंग आए हुए हैं। जो इंसर्टिदुम्ब्रेस है, इंसर्टिदुम्ब्रेस कहते हैं जो गैर यकीनी माहौल इन्होंने बनाया हुआ है, उससे जो है वो तंग आए हुए हैं। आगे चलते हैं, मलिक साहब, पाकिस्तान के लिए फ्लाइट्स चल रही हैं, 8 नवंबर की फ्लाइट्स है पाकिस्तान के लिए, क्या जा सकूंगा कि नहीं? फ्लाइट्स एयरपोर्ट के ऊपर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं। अगर आपकी टिकट करवाई हुई है, अपनी टिकट जेब में रखें और कोशिश करें कि आप जो है अपने टाइम के ऊपर फ्लाई करें, और आप फ्लाई कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। जी पाकिस्तानी चोरी शुदा अशिया खरीदने से गुरेज करें। ये बड़ी अच्छी जो है आपको जो है मशवरा है, खास तौर पे वो नौजवान जो अभी अभी पाकिस्तान से तशरीफ ला चुके हैं, वो नौजवान जिनके पुख्ता ज़हन नहीं है, वो नौजवान जिनके पास साल की रेजिडेंसी है, वो नौजवान जिनके पास 2 साल की रेजिडेंसी है, वो नौजवान जिनके पास जो है दूसरी 2 साल की आर्जी रेजिडेंसी है, ऐसे लोग जो हैं बिल्कुल इज्तनाब करें, बिल्कुल जो है चोरी। जैसे आप मार्केट में निकलते हैं तो मोबाइल पकड़ के आपको बताया जाता है जी ये लें जी, ये खरीदना है, अमीगो querés तो मोबाइल या पोर्टाtil लैपटॉप या ऐसा कोई इलेक्ट्रॉनिक जो है प्रोडक्ट जो है, बिल्कुल खरीदने से परहेज करें। क्यों? कि पुलिस के पास जो है, मेरा अपना ज़ाती तजर्बा है, मैंने काफ़ी ज़िंदगी अदालतों में गुज़ार चुका हूँ। मेरा ज़ाती जो तजर्बा है, पुलिस जो है वो ये नहीं पूछेगी भाई किस चोर से लिया है, चोर तो पकड़ाई आता ही नहीं है, वो आपको धर लेगी। और जितने भी जो है वो चोरी का केस है या उसके मुतल्लिका केस है, आप उनकी नज़रों में आएँगे। हालाँकि आप सिर्फ़ एक खरीदार थे। चोरी माल बेचने वाला, चोरी माल खरीदने वाला, सब बराबर के जुर्म में शरीक है, और ये क्रिमिनल एक्ट में आता है। जब एक क्रिमिनल एक्ट में ये चीज़ आती है, मेरे पास, मेरी कंपनी के पास, मेरी टीम के पास हज़ारों ऐसे केस हैं जिन्हें मैं शोधे-शोधे केस कहता हूँ। क्यों शोधे-शोधे केस कहता हूँ? €50 का आपने मोबाइल लिया, आपने अपनी ज़िंदगी दाँव पे लगा ली। €20 का आपने मोबाइल लिया, आपने अपनी ज़िंदगी दाँव पे लगा ली। कोई ऐसी चीज़ आपने ली, वो आपने अपनी ज़िंदगी दाँव पे लगा ली। अब आप वो €50 का मोबाइल तो ले लिया आपने, अब आप वकील को कितने दे रहे हैं? €2000। अब आपने अपनी ज़िंदगी के ऊपर जो वो एक आपका लिस्ट में नाम आ गया, उसको साफ कराने के लिए जो है आपको पता नहीं कितने साल दरकार होंगे। ऐसे-ऐसे लोग आके हमारे आगे रोते हैं, दुःख होता है, तकलीफ होता है यार कि ये इतनी छोटी-सी गलती, इंसान है, हमारे से कई गलतियाँ हुई, हम अभी तो इतना ज़्यादा कंट्रोल है, ईपी कंट्रोल हो जाती है। हम जब इस वक़्त में आए थे, उस टाइम पे ये रवाज था चीज़ें लेने का, बिकती थी चीज़ें, हमने भी गलतियाँ की हैं, लेकिन अब जो है दुनिया जो है वो थोड़ी-सी जो डिजिटल दुनिया है, या किसी को किसी तक पहुँचने, किसी मोबाइल तक पहुँचने के लिए, उसकी ईपी कंट्रोल करने के लिए बंदे मज़ीद जो है टेक्नोलॉजी एडवांस आ गई है, और पुलिस 1 मिनट नहीं लगाती, उस बंदे के पास पहुँच जाती। तो अपने ऊपर भी मेहरबानी करें, कम्युनिटी के ऊपर भी मेहरबानी करें, और सब जो है इस चीज़ का भरपूर ख़्याल रखें। आगे जनाब हम लेते हैं अस्सलाम वालेकुम भाई, सैफ मेहर साहब है हमारे साथ, उनकी तस्वीर भी आप देख रहे हैं। हमारे साथ, मेरे पास 5 साल वाली रेजिडेंसी है, क्या मुझे आयरलैंड जाने के लिए वीज़ा चाहिए? आयरलैंड जाने के लिए जो है वो वीज़ा आपको, अगर मैं उस लिस्ट में है, मेरे ख्याल में आयरलैंड में 5 साल के ऊपर लारगत रसूल के ऊपर ऑन द आप जब पहुँचते हैं वहाँ एयरपोर्ट पे, तो आपको वीज़ा जारी कर दिया जाता है। कोई किसी किस्म की मुश्किलात नहीं, आप टिकट लेके वहाँ पे आपको वीज़ा स्टैम्प करके, अगर आप यूरोपीय रेज़िडेंट हैं परमानेंट, तो आपको वो वीज़ा दे देते हैं। आगे चले जनाब, हमारे पास है जी
یہ رپورٹ ہے جی اسپین ڈاکٹر نے بتایا اسپین میں آگے جناب یہ عثمانی مرزا شہزاد صاحب سلام مجھے ارجنٹ پیسو چاہیے میری فیملی بھی ساتھ ہے بدلونا میں باخو پہ جو کوئی بھائی مدد کر سکتا ہے اس کے لیے جی کریں جی ان بھائی کی مدد ان کا نمبر ہے آپ کے سامنے پیسوں کے بڑے مشکلات ہیں بھائی مرزا شہزاد صاحب بہت مشکل میں ہے اس ٹائم پہ جو ہے ساری صورتحال مکانوں کے حوالے سے لیکن اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے مرزا شہزاد صاحب کو آپ تصویر کے ساتھ دیکھ رہے ہیں اور یہ جو آگے جی وقاص احمد کیا کہتے ہیں سر چائنا میں تو لوگ انجوائے کر رہے ہیں کل رات کو بھی بہت بڑا فیسٹیول منایا گیا ہے وہاں کہا گیا تھا کرونا کچھ سمجھ نہیں آ رہے اصل میں کرونا کی ابتدا وہاں سے ہوئی لیکن کئی کہتے ہیں جی کہ یہ میڈ ان چائنا ہے کوئی اسے میڈ ان امریکہ کہتا ہے اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ چائنی جو کسی لیبارٹری میں کام کرنے پہ جو ہے وہ وہاں سے بھاگ کے جا کے انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی انہوں نے کہا کہ میں نے جو حقیقت ہے دنیا کو بتانی ہے اور بچانا ہے پتہ نہیں کیا کیا چل رہا ہے لیکن جو ہے چائنا نے کم از کم جو ہے ہم چائنا پہ ہنسا کرتے تھے یاد ہوگا آپ کو خاص طور پہ ہم نے بڑے مذاق بنائے تھے کہ یہ جو ہے وہ جو حرام کھانے والی قوم ہے یہ کتے بلیاں کھانے والی قوم ہے تو آج وہ مذاق جو ہے ہمارے اوپر جو ہے وہ واپس آ گیا اور ہم جو ہے وہ جو مذاق ہے ہمارے منہ پہ جو ہے مطلب کسی طریقے سے وہ واپس پھینکے گئے رب کی طرف سے کہہ لیں کیونکہ یقیناً کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے کوئی قوم مشکل میں ہو تو اسے یہ نہیں کہنا چاہیے بلی کتے کھانے والی قوم ہے تب اس کو یہ سزا اب ہم اپنے بارے میں اگر پاکستان میں یا انڈیا میں یا بنگلہ دیش میں یا اسپین میں یا یورپ کے اندر جو ہے وہ یہ وائرس آیا تو آپ کیا کہیں گے یہ سور کھانے والی قوم ہے یا ہم پتہ نہیں کون سی قوم ہے اللہ تعالیٰ اس وبا سے سب کو بچائے آگے جناب یاسر بھائی آپ رابطہ کریں واٹس ایپ پہ تو یہ اڈیب لائٹ صاحب نے آپ کو نمبر دے دیا یاسر صاحب آپ ان سے رابطہ کر لیں ہمارے حوالے سے اور یہ بسین ہے یہ اگر میرے پاس آئیں جی ڈاکٹر صاحب پھر آئیں جی یہ جی ابتدائی رپورٹ کے مطابق ویکسین دسمبر کے پہلے ہفتے میں آ جائے گی اچھا یہ ڈاکٹر صاحب لکھ رہے ہیں جی کہ ابتدائی رپورٹ کی اگر یہ ویکسین آ جاتی ہے تو اس کرونا وائرس کا بہت زیادہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کا حل کیا ہے میں انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بھی ایک لائیو سیشن کروں گا اس کرونا وائرس کا واحد حل ہے آپ کو یاد ہوگا کہ کسی زمانے میں یہ جو فلو ہے یہ کرونا سے بھی زیادہ اس نے تباہ کاریاں پھیلائی تھی 1800 سم تھنگ ابھی 1900 سم تھنگ میرے خیال میں کوئی سال تھا 19ویں صدی اور 1917 یا 18 میں مجھے اب ذہن میں نہیں آ رہا تو اتنے لوگ جو ہے انڈیا جو اس ٹائم پہ ہندوستان تھا ہندوستان میں ہم بھی جوائنٹ تھے سارے تو اس ٹائم پہ بہت زیادہ ایسے لوگ تھے جو اس موت کی گھاٹ اس فلو کی اب وہ فلو جو ہے بیماریوں میں سے بیماری نہیں ویکسین ایک واحد حل ہے جس کا ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں اس بیماری کا اللہ تعالیٰ کرے کوئی ویکسین آئے تو ہماری جو ہے اس بیماری سے جان چھوٹے گڈ انفارمیشن ملک صاحب بہت شکریہ جناب محمد نعیم انور وڑائی صاحب آپ کی محبت کا آج میں نے آپ کا گفٹ دیا ہوا کوٹ پہننا تھا لیکن آخری وقت میں میرا ارادہ بدل گیا وہ انشاءاللہ میں آفس میں پہنوں گا یا کسی لائیو پروگرام میں ضرور پہنوں نے بڑے پیار سے مجھے ایک کوٹ دیا ہے اور وہ میں نے بڑے پیارے انداز میں استری کروا کے جناب اپنی جو ہے وہ الماری میں رکھا ہوا انشاءاللہ اس کی باری آئے گی آگے چلتے ہیں جناب ہمارے ساتھ موجود ہیں علی صاحب پھر ایک سیکنڈ جی مجھے اگر موقع ملتا ہے تو میں ان کا کمنٹ سامنے لانے کی کوشش کرتا ہوں جی تو یہ ہے جی مرزا صاحب آپ ان بھائی سے واٹس ایپ پر رابطہ کریں تو یہ وہ معاملات ہیں تو یہ تھا جی سارا صورتحال جو آپ کے سامنے ہم نے بیان کرتے جا رہے ہیں اس مرتبہ ہمارے پاس ایودہ بتانے کے لیے کچھ بھی نہیں میری ایودہ نہیں آ رہی کیا میں دوبارہ اپلائی کروں یا ویٹ کروں ایک جو ایودہ کی بڑی پرابلمز ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ سیپے کی جو ویب سائٹ پہ جہاں پہ جو پریس سولیسیٹوڈ ہم فل کرتے ہیں جو لوگ پارو لگوانا چاہتے ہیں یا جو لوگ ایودہ جو ہے وہ اپلائی کرتے ہیں ان کو بالکل کوئی جواب نہیں آ رہے اور نہ ہی کوئی فون اٹھائے جا رہے ہیں میں جو جتنے بھی ایسے لوگ ہیں اب کل سے اگر آپ چاہیں نا آپ نے گوگل میں جانا ہے گوگل میں جا کے ایک نیا جو ہے انہوں نے سیٹ اپ ارینج کیا ہے آگے اس پہ آ رہا تھا کہ آپ اکٹھی پارو لینا چاہتے ہیں یا آپ نئی پارو لگوانا چاہتے ہیں یا ہیلپ لگوانا چاہتے ہیں تو اس صورت میں
جو ہے آپ کو مختلف آپشن دیے گئے تھے نیچے، یا آپ اپنا اکاؤنٹ نمبر تبدیل کر سکتے ہیں۔ آج اگر آپ جائیں گے ابھی، یہ بڑی انفارمیشن والی چیز ہے، جو دوست کر رہے ہیں کہ میری اجودہ نہیں آئے، اس کے اندر آپ گوگل کے اندر جائیں، نارمل گوگل کے اندر ماریں پرے سولیسیٹود، PRE یہ ابھی میری ٹیم میں سے کوئی بندہ ہے تو وہ لکھ دے کہ گوگل میں جا کے پرے سولیسیٹود مارنا ہے۔ اگر آپ ابھی بھی پرے سولیسیٹود، اگر میری ٹیم میں سے کوئی بندہ سن رہا ہے، پرے سولیسیٹود ماریں، اس کے نیچے 4 آپشن آئیں گے، وہ تصویر میرے ساتھ چیٹ میں ادھر جنرل میں شیئر کر دے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے۔ اس کے اندر ایک آپشن آ رہا ہے کہ اگر آپ کی اجودہ یا پارو نہیں لگی تو اس کے اوپر کلک کر کے اپنی ڈیٹیل دوبارہ فل کر کے بھیجیں۔ یہ بہت زیادہ شکایت ہے، بہت زیادہ شکایت ہے جن لوگوں نے پارو اور اجودہ لگوائی ہے، پرے سولیسیٹود سیپے کی ویب سائٹ پہ جا کے ان کو بالکل کوئی جواب نہیں آ رہا ہے۔ کسی کو 2 مہینے ہو گئے، کسی کو 1.5 مہینہ ہو گیا، کسی کو 3 مہینے ہو گئے، تو ان کے لیے گورنمنٹ نے کل سے ایک نیا آپشن جو ہے وہ اپلوڈ کیا ہے، جس سے ہم پرے سولیسیٹود کے نیچے کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اپنی پارو یا یہ چیز کلیم کرنی ہے۔ آگے جناب، ہمارے پرماننٹ ریزیڈنسی پاکستان کتنا رہ سکتے ہیں؟ پرماننٹ ریزیڈنسی، میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی یوٹیوب، ہمارا یوٹیوب کا چینل بھی ہے پاکی کیئر کے نام سے، آپ اسے بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں، اس کے اوپر بھی ہم اپلوڈ کرتے ہیں ویڈیو۔ لیکن مجھے کئی دوستوں نے، میں نے انفارمیشن دی تھی کہ آپ 6 مہینے جو ہے وہ پرماننٹ ریزیڈنسی پہ رہ سکتے ہیں، لیکن اس کے اندر میں نے انویسٹیگیٹ کیا، چیک کیا، لارگا دوراسیون اگر آپ کے پاس پرماننٹ ریزیڈنسی ہے تو آپ 1 سال جو ہے یورپ سے آؤٹ رہ سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ٹیمپریری ریزیڈنسیز ہے تو 10 مہینے سے اوپر جو ہے 5 سالوں میں، پہلے 5 سالوں میں آپ پاکستان یا اپنے کنٹری، جس کنٹری سے بھی آپ کا تعلق ہے، انڈیا، بنگلہ دیش یا نیپال، وہاں 10 مہینوں سے زیادہ نہیں رہ سکتے، اور کسی بھی سال 6 مہینے سے اوپر نہیں رہ سکتے۔ یعنی کہ 1 سال کے 365 دن ہیں تو ان کو آپ نے اس طرح ڈیوائڈ کرنا ہے کہ 180 دن آپ نے اپنی کنٹری میں رہ سکتے ہیں اور 185 دن آپ نے واپس اسپین میں گزارنے۔ آپ بہت زیادہ لوگوں کے اندر یہ غلط فہمیاں ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ مثال کے طور پہ میں 6 مہینے گزار کے آؤں اور پھر 1 دن انٹری کر کے جناب آؤں اور ہفتہ رہ کے پھر واپس چلا جاؤں۔ انٹری کرنا ضروری ہے، یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ اگر آپ کے پاس ٹیمپریری کارڈ ہے، جو پہلے سال والا، 2 سال والا، دوسرا 2 سال والا، تو 10 مہینے 300 دن سے زیادہ آپ نہیں رہ سکتے۔ میرا سیدھا سیدھا حساب ہے، 300 دن سے اوپر آپ نہیں رہ سکتے، لیکن کسی بھی سال 180 دن سے اوپر نہیں رہ سکتے، اور 180 دن گزارنے کے بعد آپ نے واپس آنا ہے اور 185 دن آپ نے یہاں پہ گزارنے۔ تو یہ ترتیب ہوگی۔ مزید آپ یوٹیوب پہ ہماری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا سر، میں نے ود آؤٹ ڈرائیونگ لائسنس کار چلائی تھی، کیا پینال کینسلار کرنے کے بعد بھائی مجھے اسپینش نیشنلٹی نہیں ملے گی یا مجھے پرابلم بنے گی؟ بہت اچھا سوال ہے حمزہ فضل آپ کا۔ حمزہ فضل کا سوال کے جواب یہ ہے کہ اگر آپ جہاں پہ بغیر ڈرائیونگ لائسنس کی گاڑی چلانا بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا جرم ہے، اتنا بڑا جرم ہے، وہ کہتے ہیں اگر آپ نے مرنا ہے تو مرے۔ سیدھی سی مثال، گورنمنٹ کی پالیسیز، پولیس کی پالیسیز، اور یہ بڑی واضح پالیسیز ہیں، وہ کہتے ہیں اگر آپ نے مرنا ہے تو مرے، لیکن لوگوں کو مت ماریں۔ آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے، آپ نے اپنی زندگی تو خطرے میں ڈالی ہوئی ہے۔ اور یہ کرونا وائرس کے حوالے سے بھی سیم کومنٹس ہیں کہ بھائی اگر آپ نے ماسک نہیں پہنا، احتیاط نہیں کرنا، آپ کو اگر مرنے کا شوق ہے تو بالکل مرے، لیکن آپ اپنے لوگوں، جو لوگ جینا چاہتے ہیں، ان کو تو کم از کم جو ہے نا ان تک تو یہ پھیلاؤ نہ پہنچائے۔ بڑی سخت لینگویج میں استعمال کر رہا ہوں۔ تو حمزہ فضل صاحب، آپ ایک احتیاط کریں، کوئی بندہ موٹر سائیکل، اور آج کل تو بڑا کنٹرول ہو رہا ہے، جو پتہ ہے آپ کے اوپر پاتینیتس ہیں، الیکٹرک پاتینیتس ہیں جن کی سپیڈ جو ہے 30 تک چلی ہے، 35، ان کو بھی جو ہے کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ اگر ان کی سپیڈ زیادہ ہے تو اس کے اوپر بھی آپ کو جرمانہ کیا جا رہا ہے۔ ابھی حمزہ فضل کا جو سوال ہے، اگر آپ کو اس میں سزا، اس میں 3 قسم کی سزائیں ہوتی ہیں۔ ایک 6 مہینے کی سزا ہوتی ہے لیکن آپ کو جیل نہیں جانا ہوتا، پلس آپ کو جرمانہ ہوتا ہے جو 3,000 یورو سے 3,600 یورو ہوتا ہے، اور اس کے بعد آپ کو سوشل ورک کرنا ہوتا ہے۔ یہ تینوں سزائیں کاٹنے کے بعد 2 سال تک جو ہے آپ اپنا کیس جو ہے وہ برار نہیں کرا سکتے۔ اگر آپ نے اپنی سزا کاٹ لی، آپ نے اپنا جرمانہ دے لیا، تو آپ دینے کے بعد 2 سال کیلکولیٹ کرنا ہے۔ آپ نے 2 سال گزر چکے ہیں تو آپ نے میڈٹ سے اور لوکل پولیس اور سے اپنے انتسیڈنٹ جسے آپ کا جو ریکارڈ ہے وہ صاف کروانا ہے، اس کی کچھ فیس ہے، اور وہ فیس کر کے جو ہے
وہ آپ نے پے کر کے صاف کروانا ہے، اور اس کی کم از کم جو ہے مہینہ سے 1.5 مہینہ اس کام کو لگتا ہے۔ آگے جناب مجھے کہہ رہے ہیں جی وقاص احمد صاحب، اوراریو ریسٹورینٹ کیا ہے؟ 9 بجے تک آپ کھول سکتے ہیں، اور ویکینڈ پہ ڈلیوری 11 بجے تک، اور نارمل دنوں میں جو ڈلیوری ہے 10 بجے تک آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ہوم ڈلیوری کی آپ کو گنجائش ہے، اندر آپ لوگ نہیں بٹھا سکتے۔ آگے جی شہزاد افضل سر ملک صاحب، سیپے میں چلڈ کیسے ایڈ ہوں گے؟ اچھا، یہ جو بچے ایڈ کرنے کا سلسلہ ہے، اس میں بھی بدقسمتی کے ساتھ جو ہے سیپے کے اندر کوئی آپشن نہیں ہے۔ میں آپ کو یہ مثال دیتا ہوں کہ جو اور پروفیشنل لوگ بھی مجھے سن رہے ہیں جو وابستہ ہیں ان چیزوں کے ساتھ، میں آپ کو یہ جہاں پہ ایک ہمارا ہے جرنل رجسٹرڈ جسے کہتے ہیں، جہاں پہ جرنل کوئی بھی آپ چیز جو ہے وہ بھیج سکتے ہیں گورنمنٹ کو اسکریتو کر کے یا ڈیمانڈ کر کے۔ سیپے کی جو جرنل جو ہمارا سیٹ اپ ہے اس کے اندر جا کے آپ نے اپنے بچے جو ہے وہ ایڈ کر کے اور بتانا کہ میری اس طرح پارو لگی ہوئی ہے، یا ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں یا کسی ایکسپرٹ سے رابطہ کر کے وہ بچے اس کے اندر داخلہ ان کا کروا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو ریزیڈنسی کی فوٹو کاپی اور لیبر فیملی اس طرح کے کوئی بھی ثبوت ہیں وہ ساتھ لگانے ہوں گے، ساتھ پادرمنٹ لگانی ہوگی۔ حارث شان کہتے ہیں، او ملک صاحب میری ریگو کے پیپر 1 ویک سے ترامی تیار ہے، کتنا ٹائم لگ رہا ہے؟ اچھا، یہ بھی بڑا اچھا سوال ہے۔ اس حوالے سے حارث شان کے حوالے سے اور دوستوں کو بھی پتہ چلے گا کہ آج کل جو ارائیگو، ایک آپ کو واضح کرتا چلوں کہ جو جتنے بھی ترامیتز ہیں، خواہ وہ کمیونٹاریا کے ترامیتز ہیں، خواہ وہ ارائیگو سوسیال کے ترامیتز ہیں، خواہ وہ کوئی بھی آپ کے ایکسپیڈینٹز ہیں، وہ سارے آگے فزیکلی پتہ ہم جاتے تھے، کئی مورسیا میں جاتے تھے یا رخیستو سول میں جاتے تھے، ابھی رخیستو سول میں ابھی تو وہی سلسلہ چل رہا ہے، کئی مورسیا کے اندر یا باقی اپنے اپنی جو جتنی آپ کی مسٹریز ان کے اندر جا کے تقریباً 300-400 لوگ وہ جو اٹینڈ کیا کرتے تھے، اور باقی آن لائن جو ہے وہ جمع کروایا کرتے تھے۔ اب جتنا بھی سارا بوجھ ہے وہ ڈیجیٹل آ گئے، آن لائن آ گئے، تو جو ٹائم آگے 15-20 دن لگ رہے تھے ارائیگو کو، 15-20 دن لگ رہے تھے پاکستان سے جو فیملیاں منگاتے ہیں انڈیا سے ان کو، وہ اب ایکسپیڈینٹ جو ہے ان کا دورانیہ جو ہے 3 سے 4 مہینے ہو گئے۔ تو یہ چیز یاد رکھیں، 3 سے 4 مہینے۔ آگے چلتے ہیں بھائی 11 ماہ 29 دن، پتہ نہیں یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں دوست میرے۔ ناصر محمد، خیفے کو ارتے کا کتنا ٹیکس دینا پڑتا ہے ایوری منتھ؟ یہ آپ اپنے ہسٹوریا سے پتہ کر سکتے ہیں، لیکن نہ ہونے کے برابر ہے۔ اب میں ایک آپ کو، میں نے یہ اپنے پاس تو یہ چیز نہیں لکھی ہوئی، یہ نہیں کہ میں امپریساریوں کے خلاف ہوں یا میں بڑا پاک صاف ہوں یا آپ اس کے مجرم ہیں۔ میں آپ کو جو لوگ سن رہے ہیں میرے توسط سے، یہ بڑے اہم چیز ہے، اور یہ کسی پہ اٹیک نہیں ہے۔ جو لوگ ہمارے ہاں سے سیٹ اپ ہے کہ ہم جو ہے لین دین کر کے جو ہے وہ رائگو لیتے ہیں، اور پاکستان سے جو 18 سال سے اوپر بچے منگوا رہے ہیں، اب کئی لوگ ہیں ان کی رائگو پاس ہوئی ہے، مالک نے کانٹریکٹ کیا اور ساتھ ہی جو ہے وہ کووڈ آ گیا، یا پاکستان سے آپ نے بچہ منگوایا کسی امپریسے کے ذریعے، آپ کی ڈیل ہوئی، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، آپ کی ڈیل ہوئی، آپ نے وہ پیسے پے کر دیے، آپ کا طے ہوا کہ آپ 6 مہینے کانٹریکٹ چلوائیں گے امپریسے کے ساتھ، آپ کا بچہ جیسے آیا اس کا آلتا ہوا وہ کووڈ لگ گیا۔ اب آپ نے ریگو لی ہوئی ہے یا آپ کا بچہ ورک آفر پہ آیا ہوا ہے، دونوں صورتوں میں اگر امپریساریوں نے آپ کو ارتے میں بھیج دیا ہے تو اس کے اوپر امپریساریوں کا حق نہیں بنتا، اور آپ امپریساریوں سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اگر یار آپ نے 8-10 ہزار یورو اپنا لے لیا ہے، آپ نے 8-10 ہزار یورو، اب قدرتی طور پہ مصیبت آ گئی ہے رب کی طرف سے، اللہ کی طرف سے، اب وہ لوگ ارتے پہ چلے گئے ہیں، تو گورنمنٹ کی طرف سے جو ارتے مل رہا ہے وہ ورکر کا حق ہے۔ ہاں، مجھے کچھ اطلاعات ہیں کہ کچھ نہ کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ ٹیکس کی وہ امپریساریوں کو بھرنی پڑتی ہے، وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ میرے تک یہ اطلاعات ہیں کہ کئی مالکان جو ہے ارتے پورے کا پورے جیب میں ڈال رہے ہیں، اور پلس جو ہے وہ ٹیکس کی 600-700 جو رقم ہے وہ بھی وصول کر رہے ہیں۔ تو خدا را اس چیز کا خیال رکھیں، میں اس مزید ڈیٹیل میں نہیں پڑھنا چاہتا جی۔ تو یہ آپ کا جواب مل گیا جی۔ آگے جی سر میرے پاس سر، اچھا جی یہ بھی جواب ہو گیا، میں مزید سوالات کی طرف بڑھتا ہوں جناب۔ آگے سر آ گیا راجہ شانی صاحب۔ راجہ شانی، پادرون نا مین تو کافی عرصے سے نہیں چل رہی، اور نسنداد میں کوئی پرابلم بن سکتی ہے، ٹائم پورا ہو گیا ہے، اور کون کون سی وجوہات کی بنا پر نیشنلٹی میں
رکاوٹ ہو سکتی ہے. سب سے پہلے تو آپ کو ایگزام کرنے ہوں گے راجہ شانی صاحب, اور اس کے علاوہ جو اگر آپ کی پادروں میں تو کٹی ہوئی ہے تو اس صورت میں نیشنلٹی پہ اثر نہیں پڑے گا. لیکن آپ کو میں ریکمینڈ کرتا ہوں فوراً آپ پادرامنتو کروائیں. جس ٹائم پہ آپ نیشنلٹی جمع کروانے جائیں کم از کم جو ہے وہ آپ کی پادرامنتو چلی ہونی چاہیے. پادرامنتو کا ہونا نہ ہونا نیشنلٹی میں رکاوٹ نہیں بنتا, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ وجوہات رکاوٹ کی نیشنلٹی میں آپ کا کریمنل ریکارڈ خراب ہونا وہ ہے. باقی آپ نے 2 ایگزام کرنے ہیں, اگر ایگزام نہیں کیے ہیں وہ ہیں, اور یہی وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے نیشنلٹی ریجیکٹ ہوتی ہے, کریمنل ایکٹ کی وجہ سے. تو آگے جناب ہے جی, میں لے رہا ہوں پر میرے پریسا نے بچے ایڈ نہیں کیے, سیپے میں کیسے ہوں گے؟ تو آپ تحریر لکھیں جناب وہ رجسٹر خنرال میں کسی وکیل کے ذریعے یا دوست کے ذریعے. وسیم سر, ریگو کا آلتا لازمی ہے کیا 1 سال چلا سیم امپریسے میں؟ اگر 6 منتھ چلا ہے ان کے پاس آگے کام نہیں ہے پلیز بتا دیں. اچھا, یہ وسیم مہدی وڈائی صاحب جو ہے ان کا سوال بڑا امپورٹنٹ ہے, بڑا عام سوال ہے, اس کے توسط سے بہت زیادہ لوگوں کو جواب ملے گا. اب آپ کا سوال ہے کہ چلنا لازمی ہے. اب میرا جواب یہ ہے کہ آپ دونوں کے لیے یہ ضروری ہے. کیوں کہ آپ جب کانٹریکٹ دیتے ہیں کسی کو, امپریسا والا کسی ورکر کو کانٹریکٹ دیتا ہے اور ورکر کسی امپریسے سے کانٹریکٹ لیتا ہے, آپ دونوں جو ہے ایک کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں جس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ آپ 1 سال ایک دوسرے کے ساتھ جڑے رہیں گے, ٹھیک ہے. ان دونوں میں کوئی بھی پیچھے ہٹتا ہے 4 مہینے بعد, 5 مہینے بعد, تو آگے پولیس انویسٹیگیٹ کرتی تھی. کیوں کہ ان کے پاس رپورٹیں ہیں کہ ہم کانٹریکٹ بیچتے ہیں, اور دوسری طرف یہ رپورٹ ہے کہ ہم کانٹریکٹ لیتے ہیں. انہیں پتا ہے کہ یہ صرف جو ہے کانٹریکٹ لین دین کا کاروبار ہے, اس کے اندر ریئلٹی نہیں ہے. آپ دونوں کو ریکمینڈڈ یہ ہے, خاص طور پہ جو کانٹریکٹ لیتے ہیں جہاں پہ آپ 8-10 ہزار یورو خریدتے ہیں, میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, وہاں پہ آپ 6 مہینے کا اور ٹیکس پے کر کے کوشش کریں پورے 6 سال کانٹریکٹ چلائیں. اسی لیے اگر کوئی امپریساری ہو, آپ کے لیے فائدہ ہے, کوئی امپریساری ہو پاکستان میں 18 سال سے اوپر بچے والے کو, یا انڈیا یا بنگلہ دیش میں 18 سال سے اوپر بچے کو منگواتا ہے, تو اس کو پورے سال کانٹریکٹ چلانا چاہیے, پہلے ہی طے کر لیں, ٹھیک ہے. اس دونوں میں فائدہ, اگر آپ 1 سال پورا کانٹریکٹ چلاتے ہیں, کل آپ ایک اور کانٹریکٹ بآسانی دے سکتے ہیں. ان امپریساریوں کے لیے بڑے واضح پیغام ہے کہ اگر آپ کے پاس 5,000 ورکر ہیں, 5,000 ورکر, میں ایک بہت بڑی تعداد بتا رہا ہوں, 5,000 ورکر ہیں, آپ ارب خرب پتی ہیں, لیکن آپ ایک آدمی کو کانٹریکٹ دیتے ہیں اور وہ کانٹریکٹ اگر آپ 1 سال پورا نہیں چلاتے تو آپ کا سارا ریکارڈ جو ہے وہ بیڈ ہو جائے گا. یعنی کہ آپ اگلا کانٹریکٹ جیسے ہی دیں گے وہ ریجیکٹ کر دیا جائے گا, اور آپ کو واضح طور پہ بتا دیا جائے گا کہ بھائی آپ نے جو اس سے پہلے کانٹریکٹ دیا ہے اس کا آپ نے سال نہیں چلوایا. 6 مہینے چلانے سے رائگو پہ فرق نہیں پڑے گا. مطلب اگر آپ ایک کمپنی سے کانٹریکٹ لیتے ہیں, 6 مہینے بعد اگر آپ کہیں اور اعلتا کر لیتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن ریکمینڈڈ یہ ہے کہ آپ پورا سال کسی نہ کسی طریقے سے گزاریں. یہی بنیاد ہے آپ کی. آگے جی آتے ہیں جی عبداللہ کورر, پاکستان کو پیسوس نہیں دے رہے, میں نے بھی بہت ایجنسیاں پیپر سینڈ کیا ہے اور پر کوئی جواب نہیں دیتے, یہ کہتے ہیں کہ استے پیسو استا ریسروا. یہ بہت زیادہ شکایات ہیں, اس کے قصوروار ہم ہیں, میں ہوں, آپ ہیں, ہم سب ہیں. جب کرائسس آیا, پاکستانی ایشین جو لوگ ہیں, ایشین لوگ, انڈین, بنگالی, نیپالی, پاکستانی, بار بار میں چاروں کا نام اس لیے لیتا ہوں کہ یہ میرے فالوورز ہیں, میرے سننے والے ہیں. ہمیں جب ایجنسیاں دیکھا کرتی تھی نا کسی وقت میں, تو یقین جانے ہمیں روڈ سے کسیٹ کے جا کے اندر صوفے پہ بٹھاتی تھی اور فوراً کافی کا آرڈر کرتے تھے. وہ لوگ کافی کا آرڈر کرتے تھے. سب سے بہترین جو ہے وہ کلائنٹ جو ہے وہ اگر گنا جاتا تھا تو وہ ایشین کلائنٹ تھا. اب کیوں نہیں گنا جاتا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے بھی بڑے بڑے جو ہے وہ کارنامے انجام دیے جس کی وجہ سے ہم مارکیٹ میں بدنام ہوئے. ہم نے راستے میں مکان خریدے ہوئے چھوڑ دیے. ہم نے جیسی کرائس آیا دیکھی, مجھے کہا جی چودھری فلانا کرایہ نہیں دیا, ملک فلانا کرایہ نہیں دے, او یار چھڈ کے کرنی کرایہ دے کے, او ویکھی جائے گی, یہ ویکھی جائے گی, یہ کام خراب کرتی ہے. ٹھیک ہے, جن لوگوں نے
اپنے 15 سال کے ایک ساتھ دی ہوئی تھی، انہوں نے اپنے مکان ضائع کر دیے ہیں، اور 500 قسطیں تھی اس کی، 600 ایک ساتھ تھی اس کی، اور آج جو ہے وہی لوگ جو ہیں اسی مکان کو 800 یورو پہ، 700 یورو پہ دوبارہ کرایہ پہ انہوں نے لیا ہوا ہے۔ تو آپ کوشش کریں اپنا ریکارڈ صحیح رکھیں، اور سارا قصور لوگوں کا بھی نہیں ہے الحمدللہ۔ ویسے ہی یہ لوگ جو ہیں وہ تعصب کی وجہ سے بھی کئی ایجنسیاں جو ہے وہ یہ ہمیں مکان نہیں دے رہی غیر ملکیوں کو۔ آگے چلتے ہیں جناب بھائی، نیشنلٹی کے لیے پادرمیت 10 سال مکمل چلنی چاہیے؟ نہیں جی، ضروری نہیں ہے آپ کی پادرمیت تو 10 سال چلے۔ آگے میں آخری 2 سوال لوں گا، اور اس کے بعد میں دعا کی طرف بڑھوں گا۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ، آپ لوگوں نے ٹائم دیا، اور پورے گھنٹے کا پروگرام ہو گیا ہے، اور اب جو ہے آپ دعا کی طرف بڑھیں اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں جو ہے اس وبا سے ہماری نجات دلائے، اور یہ جو لہر ہے یہ پہلے سے زیادہ جو ہے وہ سختی کے ساتھ، اور یہ مختلف قسم کا وائرس ہے، ہم تو اب اسے وہ اتنا ایزی لے رہے ہیں، جس کا میرے سمیت میں بیچ میں شامل، ہم اتنا ایزی لے رہے ہیں اس وبا کو، لیکن حقیقت میں یہ دوسری لہر جو پہلی والی لہر سے زیادہ خطرناک ہے۔ ہم کوشش کریں گے اپنے جس طرح میڈیکل کے جو پروفیشنل لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی جو ہے ہم رابطے میں رہیں، اور ان کو بھی آن لائن لیں کسی دن۔ جزاک اللہ خیر، دعا فرما دیجیے گا، سارے ہاتھ کھڑا کیجیے گا۔ اللہم ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ یا میرے پروردگار، ہم جو ہے گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، قدم قدم پہ غلطیاں کرنے والے ہیں، قدم قدم پہ گناہ کرنے والے ہیں۔ جیسے مارچ کا کرونا آیا، ہم نے رو رو کے گڑگڑا کے تیرے آگے ہاتھ چکائے، تیرے آگے سجدہ رو ہوئے، قرآن کی تلاوتیں شروع کر دی، عبادات شروع کر دی۔ جیسے ہی کرونا کا تھوڑا سا جو ہے وہ اس میں بہتری آئی، ہم دوبارہ دنیا میں مشغول ہو گئے۔ یا اللہ، ہم انسان ہے ہی ایسے، ہم تیری مخلوق ہیں، تو بہتر جانتا ہے ہمیں، تو آسانیاں فرما ہمارے لیے، تو ہی کرم فرما دے۔ ہم جگہ جگہ غلطی کرنے والے ہیں، بار بار غلطی کرنے والے ہیں، اور ہم غلطیاں کرتے رہیں گے۔ یا میرے پروردگار، ہماری تمام ان کوتاہیوں غلطیوں کو معاف فرما دے۔ یا اللہ، اس وبا سے پوری دنیا کو نجات دلا، جو جہاں جہاں بھی ہے، خواہ وہ کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہے، خواہ وہ کسی رنگ سے تعلق رکھتا ہے، خواہ وہ کسی نسل سے تعلق رکھتا ہے، تمام لوگوں کی نجات فرما۔ یا اللہ، ہمارے اندر اتفاق پیدا کر دے، ہمارے اندر بہت کوتاہیاں ہیں، میں اپنے آپ کو پہلے نمبر پہ شامل کرتا ہوں۔ برداشت کی کمی ہے، غم و غصہ ہے، ہم دوسروں کے اندر کمزوریاں تلاش کرتے ہیں، لیکن خود وہی تمام غلطیاں ہمارے اندر موجود ہوتی ہیں۔ یا اللہ، ہمیں اپنا احتساب کرنے کی توفیق عطا فرما، تاکہ ہم اپنا احتساب کر سکیں۔ جس دن ہم نے اپنا احتساب شروع کر دیا، جس دن ہم نے اپنے آپ کو دیکھنا شروع کر دیا، اپنی کمیاں کوتاہیاں دور کرنا شروع کر دیں، اس دن ساری دنیا کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ یا اللہ، تو پروردگار ہے، تو خالق ہے، تو تکلیفوں کو دور کرنے والا ہے، تو حاجت روا ہے۔ یا اللہ، اپنے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے جو ہے وہ ہمیں معاف فرما، اس کی امت ہونے کے ناطے معاف فرما۔ یا اللہ، ہمارے پیارے پیغمبر جو ہے اس کا واسطہ ہے تجھے، تو ہمیں معاف فرما۔ یا اللہ، یا اللہ، ہم جو ہے جو چھوٹی موٹی جو برائیاں کرتے ہیں، جو ہمارے اندر کمیاں ہیں، ان کو دور فرما، اور اس کرونا کی وبا سے ہمیں نجات دے۔ جزاک اللہ خیر، پھر کسی پروگرام میں ملاقات ہوگی۔ مجھے عمران ملک، میری ٹیم میں شامل غفور احمد قریشی، شبیر احمد عثمانی، عامر رضا، عبدالرحمان رانجا، سلمان چودھری مچیانہ صاحب اور خورم شہزاد کو اجازت دیجیے۔ سب دوستوں کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔